شاہ بخاری کی درگاہ پر ڈیک آباد میں بھٹشا کا یہ بھائی کا پروگرام انور صاحب لاہوتی نے رکھا تھا. اس کے بعد ہمارے کو توفیق ابھی کٹھے سائیں قضا حسین شاہ لطیفی کے مرید ہیں ہم لوگ. وہاں کا پروگرام بخاری سائیں کا ہم ضلع ڈیک آباد میں کرانا چاہتے تھے. ماشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے 15-16 سال تقریباً ہو گئے اس پروگرام کو ماشاءاللہ, اور آئندہ بھی تا نسلوں تک یہ پروگرام قائم اور قائم دائم رہے. درگاہ یہ پرانی درگاہ ہے سید قائم علی شاہ بادشاہ کی. یہ درگاہ ہمارا زوارا انور اللہ شاہی تھا, اس نے یہ پروگرام رکھا. ہم بھی لطیف سائیں کے مرید ہیں. پھر سید غدا سائیں سے ہم لوگوں نے عرض کیا کہ بابا سرکار ادھر سے ہمارے کو اپنے راگی بھائی والے دو ان سائیوں نے ہمارے کو بھیج دیے. یہ 15-16 سال ہو گئے اسی کو, یہ چل رہا ہے. حیاتی ہے تو چلیں گے, نہیں تو پیچھے کوئی آئے گا اب اس پروگرام کو چلائیں گے. مولا تم لوگوں کو بھی سدا سلامت رکھے, نیوز نظر نیوز والوں کو بھی مولا حسین سدا سلامت رکھے گا. انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے بہت. میرا نام منٹھار فقیر ہے, میں جونے جو ہوں ذات کا, اور شاہ لطیف کی دربار سے آیا ہوں ادھر جکم آباد میں سائیں قائم شاہ کی دربار پہ آیا ہوں. اور میں ادھر شاہ لطیف کی دربار پہ راگ گاتا ہوں شاہ لطیف کا, اور ادھر بھی حاضری کرنے آیا ہوں. آپ کا کتنے روز قبل سے آ رہے ہیں آپ؟ ہم ادھر قائم شاہ پہ تقریباً 15 سال ہو گئے ہیں آتے ہیں. ادھر کے جو رہواسی ہیں, دیکھو یہ پوری دنیا میں اور پورے پاکستان میں جو نبی کریم کے جشن میلاد منایا جا رہا ہے, وہ سائیں شاہ لطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی جشن لطیف جشن میلاد جو ہے وہ 300 سال پہلے اس نے بھی منایا ہے اپنے نبی کریم کا. تو اس میں اس کے نبی کریم کے شان میں اشعار ہیں, شعر ہیں, جو جیسے نعت پڑھتے ہیں ویسے یہ ہے, مگر وہ نعت خالی ساز کے بغیر پڑھتے ہیں, ہم ساز پہ پڑھتے ہیں مگر ہے نعت. ادھر کے رہواسی جو فقیر ہیں, سمر فقیر ہے, وہ ادھر دربار پہ بھی ڈیوٹی دیتا ہے شاہ لطیف کے, مگر خاص جشن میلاد جو ہے جکم آباد شہر میں پہلے 12 تاریخ کو ادھر پہلے اپنے ٹھیے پہ یا اپنے گھر پہ کرواتا ہے, اس کے بعد 13 تاریخ کو دوسرے کراتے ہیں جکرانی جو ہے وہ رئیس کراتے ہیں, اس کے بعد 14 تاریخ کو ہم یہی وہی جشن لے کے ادھر سائیں کے دربار پہ آتے ہیں. اور وہ اسی کیونکہ سائیں کا میلہ بھی ہوتا ہے, سائیں کا عرس مبارک بھی ہوتا ہے, تو ہم اسی میں فقیر وہ ادھر کے جو ہیں وہ ہمیں ٹائم دیتے ہیں, اور ہم پوری رات سائیں کی نبی کریم کی تعریف کرتے ہیں, امام حسین کی تعریف کرتے ہیں, اور نبیوں کی باتیں بتاتے ہیں, اماموں کی باتیں بتاتے ہیں, اور جو انسانیت کی باتیں ہیں وہی بتاتے ہیں جو شاہ لطیف کے, اور کوئی بھی کلام ہم نہیں گاتے ہیں سوائے شاہ لطیف کے.